تفصیلات کے مطابق ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر نے راجن پور میں محمد افضل کا سرکل بنگلہ اچھا کا دورہ کیا۔ پولیس کے چاکو چوبند دستے کی جانب سے سلامی پیش کی گئی۔ آپ نے ایس ایچ اوز اور ڈی پی اوز کے ساتھ کرائم میٹنگ کی۔ میٹنگ میں ڈی ایس پی بنگلہ اچھا، شہنشاہ چانڈیو اور ڈی ایس پی رجحان چودھری فیاض الحق بھی شامل تھے۔ میٹنگ میں رجحان اور بنگلہ اچھا کے کچا کے علاقوں میں امن و امان کی صورتحال کا جائزہ لیا گیا۔ اس کے بعد کچا پولیس پکٹ جیون موڑ کا دورہ کیا گیا۔ پکٹ پر تعینات پولیس ملازمین سے ملاقات کی۔ فرنٹ لائن پر ڈیوٹی کے فرائض سر انجام دینے والے پولیس ملازمین کے حوصلے اور جذبے کو سراہا۔ ڈی پی او کی جانب سے پولیس نے ملازمین سے ان کے مسائل دریافت کیے۔ کچا پکٹ پر تعینات پولیس ملازمین کو فراہم کی جانے والی سہولیات میں بہتری لانے کے احکامات جاری کیے۔ اس موقع پر ڈی پی او راجن پور کا کہنا تھا کہ کچا کے علاقوں میں قیام امن کے لیے راجن پور پولیس کے جوان اور شہداء کی قربانیاں کبھی فراموش نہیں کی جا سکتی۔ ڈی پی او راجن پور کی جانب سے تھانہ سونمیانی کا دورہ کیا گیا اور کھلی کچہری کا انعقاد کیا گیا۔ کھلی کچہری میں ڈی پی او راجن پور کی جانب سے سائلین کی درخواستوں کی سماعت کی گئی اور متعلقہ افسران کو سائلین کی دادرسی اور مسائل کے فوری حل کے لیے احکامات جاری کیے گئے۔